अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी है, क्योंकि आज जिस तरह से मामलात रिवर्स होना शुरू हो चुके हैं और जिस तरह से पीटीआई और इमरान खान के ख़िलाफ़ दिए गए फ़ैसले उड़ना शुरू हो चुके हैं, ये एक बहुत बड़े ख़तरे की घंटी है इस सिस्टम के लिए, इस निज़ाम के लिए। और इस वक्त शहर इक़्तिदार से अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ चुकी है, और एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट से जो हमें इंडिकेटर्स मिल रहे हैं वो हम सब के सामने हैं। सुप्रीम कोर्ट में जिस तरह से जस्टिस याह्या अफरीदी डट चुके हैं, जिस तरह से वो स्टैंड ले चुके हैं, निज़ाम इस वक्त खौफज़दा है और अब जुमे के दिन एक बहुत बड़ी वारदात डालने की तैयारी की जा रही है। लेकिन इस सब में याह्या अफरीदी डटे हुए हैं। वहीं दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जिस तरह के फैसले आ रहे हैं, जिस तरह के रिमार्क्स आ रहे हैं, और जिस तरह से पीटीआई और इस वक्त डेमोक्रेसीज वॉइसेस जो हैं, देखें हम सिर्फ ये नहीं कह सकते कि पीटीआई इस वक्त विक्टिमाइज हो रही है। इस वक्त वो तमाम तर आवाज़ें और वो तमाम तर लोग जो डेमोक्रेसी में, जो जमहूरियत के लिए एक जंग पाकिस्तान में जो छिड़ चुकी है, उस जंग में वो जमहूरियत के साथ खड़े हैं, उन तमाम तर लोगों पर इस वक्त अताब है, वो ज़ेर अताब हैं। तो उनके खिलाफ दिए गए तमाम तर फैसलों का रिवर्सल इस वक्त बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आप ये देखें कि आज़म सवाती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमाओं में से हैं। इमरान खान उन पर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। इसी तरह से अगर आपको याद हो तो डी चौक एहतजाज में इमरान खान की बहनों को सबसे पहले गिरफ़्तार किया गया, फिर आज़म सवाती को गिरफ़्तार किया गया, क्योंकि ये वो लोग थे जो प्रोटेस्ट को लीड भी कर सकते थे, जो अली अमीन गंडापुर के गायब होने की सूरत में आगे का एक नया लाहे अमल दे सकते थे। और इमरान खान की बहनों को तो हमने पिंडी एहतजाज में देख लिया था कि इमरान खान की बहनें एहतजाज की जगह पर मौजूद रहीं। गंडापुर आधे रास्ते से वापस हो गए, लेकिन इमरान खान की बहनें 11-12 बजे तक वहाँ बैठी रहीं, और उनका मौक़िफ़ ये था कि हमें तो इमरान खान ने एहतजाज का कहा हुआ है, हम यहाँ से नहीं जाएंगे। तो ये चीज़ें ज़रा आप समझा करें कि जो लॉयल लोग हैं उन्हें पहले चुप करवा दिया गया, इधर उधर से पकड़ के। फिर इमरान खान की बहनों की भी रिहाई हो गई, एक अच्छा इंडिकेटर हमें मिला। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बुशरा बीबी की बरीयत मिल गई और बुशरा बीबी की रिहाई, वो भी एक बहुत बड़ा पॉजिटिव इंडिकेटर था। फिर इमरान खान से मुलाकात करवानी पड़ गई इन्हें वकला की, और जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने कहा कि खान से मुलाकात नहीं करवा सकते ना, सिक्योरिटी कंसर्न है, जो भी हैं, मेरा दिया गया फैसला उसे वायलेट करना है, तो खान को इधर ले आओ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, मैं देखता हूँ, फिर बाकी बातें बाद में होंगी। फिर जल्दी जल्दी दौड़े लगी, पाबंदियाँ ख़त्म हुई, वजारत दाखिला और जेल हुकाम के नोटिफिकेशन हवा में उड़ गए और फौरी मुलाकात करवा दी गई। फिर इमरान खान का मेडिकल बोर्ड और उसमें इमरान खान के ज़ाती मुआलिज की शमूलियत, ये हुक्मनामा भी जारी हुआ, नंबर 2। फिर नंबर 3, इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इमरान खान से जो फैसिलिटीज़ का मामला है, खान साहब से उनके अहल खाना की मुलाकातें, हर चीज़ को सॉर्ट आउट कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। यानी एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट जिसे मैनेज करने के लिए 26वीं आईनी तरमीम लाई गई, उसका कोई फ़ायदा नहीं हो सका, क्योंकि काजी साहब की तरह कोई इन्हें मिला नहीं है जैसा काजी साहब थे, और जिसे लाना था उसे ये ला नहीं पाए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान को सिस्टम लाना चाहता था, लेकिन उन्हें ला नहीं पाया। अब इस सब में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इन्हें बहुत बड़े सरप्राइजेज मिल रहे हैं। अगर हम रिसेंट देखें जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, जज अबुल हसनात जुल्करनैन, ये वो जज हैं, साइफर केस में इनका मामला था, कल डिवीजन बेंच के आगे आज़म सवाती का केस लगा, इनके जिस्मानी रिमांड के खिलाफ एप्लीकेशन थी। अबुल हसनात जुल्करनैन ने इनका जिस्मानी रिमांड दे दिया, और कल जज साहब ने जो रिमार्क्स दिए अबुल हसनात जुल्करनैन के बारे में कि इसका कंडक्ट हम देख चुके हैं, 2 जजेस कह चुके हैं कि इसे वापस भेजो, इसे कोई वापस नहीं भेज रहा, और बहुत ज़्यादा गुस्सा हुआ। मतलब आप देखें कि इस तरह के अल्फाज जज के लिए यूज़ किए गए, लोअर जुडिशरी के इस जज के लिए, जो कि उसके कंडक्ट और उसकी इंटीग्रिटी पर एक सवालिया निशान लगाते हैं। और साथ ही साथ अबुल हसनात जुल्करनैन से जवाब मांगा गया। अब इस सब के अंदर जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई है वो बहुत सिंबॉलिक है, क्योंकि फैसले रिवर्स होना शुरू हुए हैं। इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ईमान बुज़ारी, जो कि प्रोमिनेंट ह्यूमन राइट्स की लॉयर हैं और उनके जो शौहर हैं उनको रिसेंटली गिरफ्तार किया गया, उनका जिस्मानी रिमांड दिया गया।
تو سب کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایمان مزاری اور ان کے شوہر کے جسمانی ریمانڈ کو کالعدم قرار دے دیا اسلام آباد ہائی کورٹ نے. یہ تو ایک فیصلہ ریورس ہوا، لیکن اس سے بڑی چیز اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے توڑ پھوڑ اور جلاؤ گراؤ سمیت 12 مقدمات میں اعظم سواتی کی درخواست منظور کرتے ہوئے جسمانی ریمانڈ کو کالعدم قرار دیا. میاں گل حسن اورنگزیب نے اپنے گزشتہ روز کے غصے کے حوالے سے بھی وضاحت دی. انہوں نے کہا کہ وہ غصہ بلا جواز تھا، جج ہمارے سامنے نہیں تھا تو مجھے ایسی بات نہ کرتا تو ٹھیک تھا. جو ہم فیصلے میں نہیں لکھ سکتے وہ ہمیں عدالت میں نہیں کہنا چاہیے. مجھے افسوس ہے، لیکن جج ابوالحسنات ذوالقرنین کا فیصلہ بھی انہوں نے اڑا دیا. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے اپنی وضاحت عدالت میں جمع کرائی اور میاں گل حسن اورنگزیب نے بتایا کہ جج ابوالحسنات ذوالقرنین کے مطابق تمام مقدمات کا ریکارڈ طلب کیا. اگر حتمی طور پر 6:30 بجے جسمانی ریمانڈ دیا گیا تو پھر کیا غلط ہے؟ میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ جج کے مطابق 13 مقدمات تھے، اس تمام عمل میں وقت تو لگتا ہے. کیا پروسیکیوشن کا اعظم سواتی کا مزید جسمانی ریمانڈ لینے کا ارادہ ہے؟ تو پروسیکیوٹر جنرل اسلام آباد نے کہا کہ میں اس حوالے سے ابھی کوئی بیان نہیں دے سکتا. جج ارباب محمد طاہر نے استفسار کیا کہ اعظم سواتی اب کیا تمام مقدمات میں گرفتار ہیں؟ یعنی انہوں نے اسٹیٹ کے لائر سے پوچھا کہ ابھی کیا مزید جسمانی ریمانڈ مانگنا ہے اعظم سواتی کا؟ تو انہوں نے کہا کہ میں ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا. پھر انہوں نے کہا کہ کیا تمام مقدمات میں اعظم سواتی اس وقت گرفتار ہیں؟ تو پروسیکیوٹر جنرل نے کہا کہ تمام مقدمات میں اعظم سواتی کا جسمانی ریمانڈ ہو چکا ہے، تو وہ تمام مقدمات میں گرفتار ہیں. یعنی جتنے مقدمات دکھائے گئے تھے جج ابوالحسنات ذوالقرنین کو، 13 مختلف مقدمات وہ تھے، ان میں اعظم سواتی گرفتار ہیں اور ان 13 مقدمات میں اعظم سواتی کا جسمانی ریمانڈ ہے. میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ ایک بندے کا جسمانی ریمانڈ ہوا، ریمانڈ ختم ہونے پر دوسرا ریمانڈ لے لیا گیا. جج کو کہنا چاہیے تھا کہ 5 اکتوبر کا مقدمہ ہے، مجھ سے ریمانڈ کیسے مانگ رہے ہیں؟ یعنی کہ جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے وضاحت بھی دی. جج نے کہا کہ میں نے ان کے خلاف جو ریمارکس دیے ہیں کہ اس کا ہم نے کنڈکٹ دیکھا، مجھے وہ باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن جج میاں گل حسن اورنگزیب نے یہ ریمانڈ پھر بھی غلط قرار دیا. میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ میرا گزشتہ روز کا غصہ بلا جواز نہیں تھا، مجھے اس پر افسوس ہے. اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے، انہوں نے کہا کہ جج ہمارے سامنے نہیں تھا، لیکن اس میں جو اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ اعظم سواتی کے جسمانی ریمانڈ کا حکم ابوالحسنات ذوالقرنین کی جانب سے جو دیا گیا حکم تھا اب وہ کالعدم ہو چکا ہے، وہ اڑا کر رکھ دیا گیا ہے. آئی تھنک یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور یہ ایک کلیئر کٹ میسج ہے پاکستان کی جوڈیشری کی جانب سے، پاکستان کے مقتدرہ کو، پاکستان کے موجودہ حکومت کو. جو سسٹم جس طرح سے چلایا جا رہا ہے اور اسی طریقے سے چیزیں چلتی رہیں تو مارک مائی ورڈز عمران خان کی رہائی دور نہیں ہے. ایک دیکھیں فیصلے سے آپ کو جوڈیشل مزاج کی سمجھ آ جاتی ہے. یحییٰ آفریدی کے مزاج کی آپ کو سمجھ آ گئی، آتے ساتھ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ریکانسٹیٹیوٹ کی، فل کورٹ کے اندر ایڈ ہاک ججز کو نہیں بٹھایا. پھر جسٹس منصور علی شاہ کا کیس مینجمنٹ کا جو پلان ہے اسے نافذ العمل کر دیا. اب اسی طریقے سے سپریم کورٹ چلے گی. وہ طریقہ جو 2023 میں جسٹس منصور علی شاہ نے ایک پلان دیا تھا، پھر انہیں ڈسٹیپیوٹ ریزولوشن کمیٹی کا سربراہ بنا دیا گیا. اتنا منصور علی شاہ کو امپاور کیا اپنے سینئر پیونی جج کو، اور اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی جس طرح سے چیزیں چل رہی ہیں، آئی پرسنلی تھنک کہ یہ سارے کا سارا معاملہ اگر ہم دیکھیں اور ان تمام تر چیزوں کو اینالائز کریں تو ہمیں بہت کچھ سمجھ آ جانا چاہیے کہ اس وقت نظام کس طرف کو جا رہا ہے. اب گورنمنٹ کس طرح سے سٹرائک بیک کرنا چاہ رہی ہے؟ ابھی گورنمنٹ تو یہ چاہتی ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں ہم ایک بل پیش کریں اور ہائی کورٹ کو بھی مینج کر لیں، لیکن ان سے سپریم کورٹ ہی مینج نہیں ہوئی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کو یہ کیا مینج کریں گے؟ اب وہاں پہ یہ کیا کر رہے ہیں؟ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی بل لا کر 3 ججز کی بجائے 5 ججز ڈال رہے ہیں تاکہ وہاں پہ ذرا ہولڈ رہے، اور قاضی صاحب کی کچھ باقیات بھی اس میں شامل ہوں تاکہ چیزوں کا پتہ چلتا رہے، سسٹم کو اندازہ ہوتا رہے. وہیں ایک جانب یہ چیز ہو رہی ہے کہ ججز کی تعداد بڑھا دی جائے تاکہ فل کورٹ اگر بیٹھے تو اس میں مکمل طور پہ انہی کا کنٹرول ہو، کیونکہ ان کے اپنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت سپریم کورٹ کی فل کورٹ بیٹھے تو اس میں میجورٹی آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہونے والے ججز کی ہے. سو آئی پرسنلی تھنک کہ یہ ایک بہت بڑا انڈیکیٹر ہے، اور اس وقت جو فیصلے ریورس ہونا شروع ہو رہے ہیں یہ ایک پی ٹی آئی کے لیے بہت تازہ ہوا کا جھونکا ہے. اور یہ یاد رکھیے گا کہ یہ سب کسی ڈیل کا نتیجہ نہیں ہے،
ورنہ اتنی کلاب بازیاں یہ نہ کھاتے. یہ عدلیہ کو مینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, عدلیہ سٹینڈ لے رہی ہے, نظام تھک رہا ہے, سسٹم تھک رہا ہے, کیسز اتنے بنائے گئے, کب تک چلیں گے؟ فیک کیسز, بوگس کیسز, خان صاحب کی ساری سزائیں اڑ گئی تھی نا جو 8 فروری کے الیکشن سے پہلے 3 دی گئیں. تو یہ یاد رکھیے گا, کوئی بھی ریلیف جو پی ٹی آئی کو مل رہا ہے, سسٹم پوری کوشش کر رہا ہے کہ انہیں ریلیف نہ ملے. ایون بشرا بی بی کی رہائی, اور اسی لیے بشرا بی بی کو انیشلی کے پی کے لایا گیا کیونکہ اس ٹائم تک پتہ نہیں تھا کہ ہو کیا رہا ہے. وہ کے پی کے سے جب لاہور آئی ہیں زمان پارک, تو یہ یاد رکھیے گا بشرا بی بی اپنی پشاور ہائی کورٹ سے حفاظتی ضمانت کروا کر لائی ہیں. تو یہ چیز ہمیں بھولنی نہیں چاہیے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.